हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो ये गज़ल है एक और वली मोहम्मद वली, ठीक है। ये लिख रहा है नाम यहाँ पे इन्होंने लिखा है। इसको हम पढ़ते हैं। पहले हम पढ़ेंगे अच्छे से, उसके बाद हम इसका तशरीह अपनी लफ्ज़ों में करेंगे, उसके बाद अल्फाज मायने देखेंगे, ठीक है। तो पहले पढ़ते हैं शुरू में। मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है, क्योंकि हासिल हो मुझको जमीयत, जुल्फ़ तेरी करार खोती है। हर सहर शौक़ के निगाह की शराब, ठीक है। हर सहर शौक़ की निगाह की शराब, मुझ अखां का खुमार खोती है। क्योंकि मिलना सनम का तर्क करूं, क्योंकि मिलना सनम का तर्क करूं, दिल बरी अख्तियार खोती है। ए वली आब इस परी रूह की, ए वली आब इस परी रूह की, मुझ सिने का गुबार खोती है। सो गाइस, यहाँ देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है वली मोहम्मद वली, और वली ऊपर ये वली है ना इतना सा, इसके ऊपर एक निशान है। इसका मतलब होता है कि ये इनका तखल्लुस है। तो गाइस, ये वली मोहम्मद वली एक बहुत बड़े शायर रहे हैं, ठीक है। गुजरात में ये पैदा हुए, ऐसा कहा जाता है। औरंगाबाद में आई बाद में, ठीक है। सो गाइस, इसमें ये पहला शेर बाई शेर देखते हैं। एक शेर ये दो मिसरों का है, ठीक है। और मैं इसमें बता देता हूँ, ठीक है। एतबार और बहार, यानी पहली लाइन जो है, पहला मिसरा बहार है, एतबार ये क्या है, ये है काफिया, ठीक है। तीसरे में नहीं है काफिया, लेकिन चौथे में करार है, ठीक है। उसके बाद गाइस पाँचवें में खुमार है, छठे में खुमार है, ठीक है। उसके बाद गाइस अख्तियार है। ये क्या है, काफिया है, यानी कि अख्तियार, ठीक है। बहार, एतबार, खुमार, और ये सब काफिये में आते हैं। और मैं आपको बताता हूँ, जो लास्ट में आता है और एक जैसा होता है दिखने में और सुनने में भी, बोलने में भी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं दैट वेरी वेल रदीफ। जैसे इसे यहाँ लिखा है, पहले मिसरा देखिए, मफलिसी सब बहार खोती है, खोती है, फिर यहाँ पे एतबार खोती है, फिर देखिए खोती है, करार खोती है, यानी चौथे में, उसके बाद छठे में खोती है, लास्ट में खोती है, फिर सबसे आखिरी में भी खोती है। इसको गाइस बोलते हैं रदीफ, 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 ठीक है। खोती है रदीफ, और बीच में जो आता है एतबार, करार, खुमार, ये क्या है, काफिया। तो अब इसका मीनिंग हम देखते हैं गाइस, दैट वेरी वेल। मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है। अब यहाँ कहने का मतलब ये है गाइस, मीनिंग तो इसके आप अगर आप बहुत अच्छे से बैठना शुरू करें तो 10-15 पेज का भी मीनिंग हो जाएगा, ठीक है। लेकिन शॉर्ट में हम बताते हैं क्लास को देखते हुए, 9th क्लास है ये, ठीक। गरीबी में कहने का मतलब ये है कि गरीबी में जितनी भी बहार है दुनिया में, बहार का मतलब यहाँ पे ये है कि खुशियाँ, ठीक है। यानी अच्छा मौसम होता है तो खुशी भी होती है, अच्छा भी महसूस होता है। तो यहाँ पे बहार का मौसम यानी अच्छे दिन, अच्छे वक्त। तो ज़िंदगी में जो रौनक है वो पैसों से, दौलत से, रुपयों से होती है। यहाँ पे मुफलिसी जो वर्ड है, इसका मतलब होता है गरीब। तो गरीबी में है ना, गरीबी में कोई भी रौनक नहीं होती ज़िंदगी में, रूखापन होता है और दर्द, तकलीफ़, परेशानियाँ रहती हैं, ठीक है, जब रुपया पैसा नहीं होता है। उसके बाद देखिए अगला मिसरा, मर्द का एतबार खोती है। अब यहाँ मर्द का एतबार खोने से मतलब ये है गाइस कि कोई इज़्ज़त नहीं रहती है जब जेब में पैसा नहीं होता है, रुपया नहीं होता, दौलत नहीं होती है, ठीक है। और यहाँ पे इज़्ज़त खोती चली जाती है। एतबार खोने से मतलब इज़्ज़त नहीं रहती है, रुतबा नहीं होता है घर में, ठीक है। और कोई भी ये चाहेगा कि आपके पास इतना पैसा हो कि कम से कम खाने पीने को तो हो, इस तरीके से। तो जितना पैसा वो दौलत बढ़ती है, इंसान की इज़्ज़त और रुतबा भी साथ साथ बढ़ता जाता है। लोग भी इज़्ज़त करते हैं, घर वाले भी, बाहर वाले भी। ये एक तल्ख़ हकीकत है, लेकिन सच यही है। और ये बात आज की नहीं है, कम से कम 300-400 250 या 300 साल पहले की नज़्म है, दैट वेरी वेल। नज़्म कह रहा हूँ, गज़ल है, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा शेर, क्योंकि हासिल हो मुझको जमीयत, जुल्फ़ तेरी करार खोती है। अब ये यहाँ कहना चाहते हैं गाइस, मैं आपको बता देता हूँ, जमीयत का मतलब होता है सुकून, ठीक है। ये जो वर्ड है जमीयत, सुकून। और मुझ यानी मैं या मुझको, ठीक है। कूँ यानी को। तो कुछ इसमें वर्ड वही 300 साल पुराने वाले जो वर्ड यूज़ करते थे, कूँ, को, है ना। कूँ यानी कि को, अक्खां यानी कि आँखें, इसमें आपने सुना, देखा, समझा, ठीक है। क्योंकि यानी क्यों कर, सो आप देख सकते हैं इसमें। तो इसको हम मीनिंग अगर बताएं कि क्योंकि हासिल हो मुझको जमीयत, जुल्फ़ तेरी करार खोती। ये कहता है कि यानी महबूब कहता है कि, महबूब या आशिक ये कहता है कि मैं
مجھے حاصل ہو ہی نہیں، مجھے جب بھی میں مطلب قرار پانے کی کوشش کرتا ہوں یا قرار مجھ کو نہیں ملتا ہے، جب بھی میں تیری زلفوں کو دیکھتا ہوں، یعنی تیرے زلف دیکھ کر میرا مجھے خماری آ جاتی ہے، مجھے قرار میرے جاتا چلا جاتا ہے، بے چینی میری بڑھ جاتی ہے، یہ کہنے کا مطلب ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہر سحر شوق کی نگاہ کی شراب مجھ اکھاں کا خمار کھوتی ہے، یعنی کہ جب بھی سو کے اٹھتے ہیں تو تیری آنکھوں کو دیکھ کر میری آنکھوں کو بھی خمار آ جاتا ہے، کیونکہ تیری آنکھ تو جب بھی صبح اٹھتی ہے تو تیری آنکھوں کو دیکھ کر، تیری نشیلی آنکھوں کو دیکھ کر، یا ایسا معلوم پڑتا ہے کہ شراب کے نشے والی جو آنکھیں ہیں اس طرح سے دکھتی ہیں، اور تیری ان آنکھوں کو دیکھ کر مجھے ہے نا، یعنی میری آنکھیں بھی خمار ہوتی ہیں، یعنی کہ ایک دم مدہوش ہو جاتی ہیں اور دوسری دنیا میں چلی جاتی ہیں، عشق و عاشقی یا جو بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے میننگ بہت طریقے سے نکال سکتے ہیں آپ، ہے نا، شعر ایک ہی ہوگا اور اس کے میننگ بہت بڑی بھی ہو سکتی ہے، 15 پیج کی بھی ہو سکتی ہے اور 2 لائن کی بھی ہو سکتی ہے۔ تو شعر و شاعری جو اردو کی پوئٹری جو رائج ہے کئی سو سال سے، ٹھیک ہے، تو اردو کی یہی اسی لیے فیمس ہوا ہے شعر و شاعری غزل یہ سب، کہ اس میں 2 لائن میں داستان کہیں، 2 لائن میں بھی داستانیں کہی جا سکتی ہیں، ٹھیک، یہ خوبی ہوتی ہے اردو کی پوئٹری میں، ہے نا، اسی لیے یہ آج بھی زندہ ہے۔ کیونکہ ملنا صنم تک ترک کہتے ہیں، کیونکہ ملنا صنم کا ترک کروں دل بری اختیار ہوتی ہے، ترک بولتے ہیں ایک طرح سے چھوڑ دینا، تو کہتے ہیں کہ میں ملنا کیوں ترک کروں، ہے نا، میں ملنا کیوں ترک کروں، یعنی کہ یہ مجھ سے ملنا صنم کا، یعنی محبوب ہے یہاں پہ، ویسے صنم کئی میننگ بھی آتے ہیں، بت بھی آتا ہے اور بھی ایکسٹرا، تو یہاں پہ صنم سے مطلب محبوب ہے، کہ محبوب سے ملنا جو ہے نا، محبوب سے ملنا بند نہیں کر سکتا، لیکن جب بھی وہ ایسا کرنے کی سوچتا ہے، یعنی عاشق جیسا سوچتا ہے کہ میں محبوب سے ملنا بند کروں، ہے نا، تو کیا ہوتا ہے کہ اس کو ایسا لگتا ہے کہ یہ اس کے یعنی عاشق کے بس میں ہے ہی نہیں، یا اس کے بس کی بات نہیں ہے کہ وہ اس کو بھلا دے، ٹھیک ہے، دل بری اختیار کھوتی ہے، یعنی وہ اس کا اختیار کھوتا چلا جاتا ہے، ٹھیک، دلبری کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کہیں گے دلبری، تو دلبری وہی بہت محبوبیت ہے نا، محبت والی بات، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گائس ہم دیکھتے ہیں، اے ولی آب اس پری روح کی، آب یہاں پہ ویسے آپ کا مطلب پانی ہوتا ہے، لیکن یہاں چمک کی بات ہے، تو یہ آخری مصرع ہے، یو نو دیٹ ویری ویل، تو یہ کہتے ہیں کہ اے ولی، پہلے پڑھ دیتے ہیں، مجھ سینے کا غبار کھوتی، سینے یعنی سینہ، غبار یعنی کہ غم یا ناخوشی، تو یہ کہتے ہیں کہ اے ولی، یعنی کہ یہ کہتے ہیں اے ولی اپنے آپ سے مخاطب ہیں، اس خوبصورت چمکتے چہرے کو جب دیکھتا ہوں تو سینے میں جو غم ہے وہ ختم ہوتا جاتا ہے، تو یہ ایک چھوٹی سی تشریح ہے، آپ اس کو بڑا بھی کر سکتے ہیں، بہت زیادہ بڑا بھی کر سکتے ہیں، ایز یو وش۔ سو گائس یہ تھی کہانی آج کی غزل، ٹھیک ہے، اور غزل کی شروعات مفلسی سب بہار کھوتی ہے، مرد کا اعتبار کھوتی ہے سے ہے، جس کے شاعر کا نام ہے ولی محمد ولی۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ غزل اچھی لگی ہو، ٹھیک ہے، اور دیکھ لیتے ہیں کچھ، اگر یہاں یہ پیج آیا ہے دیکھ لیتے ہیں، الفاظ معنی بھی دیکھ لیتے ہیں۔ مفلسی مطلب ہوتا ہے غریبی، کھونا مطلب لے جانا یا ختم کر دینا یا گم کرنا، جمعیت مطلب سکون یا ٹھہراؤ، ٹھیک ہے، انکھاں یعنی آنکھیں، یہ 250-300 سال پہلے بولا جاتا ہوگا، آنکھوں کو انکھا، یا ابھی بھی دیسی لینگویج میں بولتے ہوں گے۔ خمار کا مطلب ہوتا ہے پیاس، یعنی شراب کی طلب، ٹھیک ہے، لیکن اسے بہت سے لوگ نشہ کے معنی میں بھی استعمال کرتے ہیں، اور نشہ بھی اس کا دوسرا معنی ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے، پیاس بھی ہے اور نشہ بھی ہے، یہاں دونوں معنی صحیح ہو سکتے ہیں، یعنی اس غزل میں، ٹھیک۔ صنم کے کئی میننگ ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ اصل میننگ تو کہتے ہیں کہ بت ہے یعنی مورتی، لیکن محبوب بھی ہے اس غزل میں، کیونکہ یعنی کیوں کر، ٹھیک ہے، آب کا مطلب 2 ہے، یا تو چمک یا پانی، یہاں چمک کے معنی میں لیا گیا ہے، یعنی کہ اپنی غزل اس میں، ٹھیک ہے، جو بک میں آئی ہے۔ دلبری کا مطلب محبوبیت، ٹھیک ہے، مجھ یعنی میرے یا میرا یا مجھے، ٹھیک ہے، مجھے لکھا نہیں ہے، میں اپنی طرف سے بول رہا ہوں۔ پری روح یعنی پری چہرہ، یعنی خوبصورت چہرے والا، والی یا والا واٹ ایور۔ سنے یعنی سینے، ٹھیک ہے، یہ بھی پرانا لفظ ہے، 300 سال 250 سال پرانا جو بھی ہے۔ غبار رنجیدگی یا ناخوشی یعنی غم، ایک طرح سے، ٹھیک۔ تو وائس دیکھیے، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، نیکسٹ ٹائم اس کا ہم کوشچن آنسر کریں گے، تو فی الحال آج کے لیے اتنا ہی، چلیے پھر ملتے ہیں، بائے بائے، ٹیک کیئر۔